हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। ये ज़मीन जिस पर इस वक्त हम इंसान आबाद, हमसे पहले इस पर जिनों की हुकूमत थी। जिन भी अल्लाह ताला की पैदा की हुई एक मखलूक है जिन्हें अल्लाह ताला ने आग से पैदा फरमाया है। हमारी ज़मीन पर जिनों की हुकूमत कई हज़ार साल तक कायम रही। आहिस्ता आहिस्ता जिन्नात ने ज़मीन पर फसाद मचाना शुरू कर दिया। उनकी कत्लो गारत जब हद से बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जिन्नात को ज़मीन से हटा दो ताकि ज़मीन पर से इनका फसाद दूर हो जाए। फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं जो अल्लाह का हुक्म मानते और उसकी इबादत करते हैं। उन फरिश्तों ने जिन्नात को मार मार के ज़मीन से दूर भगा दिया। इन जिनों में अल्लाह का एक नहायत मुकर्रब और बरगज़ीदा जिन इब्लीस भी शामिल था। इब्लीस को अपनी इबादत और अल्लाह ताला की तरफ से अता किए गए इल्म की वजह से बहुत इज्जत मिली हुई थी और इसीलिए वो जिनों में रहने की वजह फरिश्तों के साथ रहता था। चूंकि वो जिनों की शरारत और फसाद में शामिल ना था इसलिए उसे सज़ा ना मिली और इब्लीस पहले से भी ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करने लगा। ज़मीन पर से जिन्नात की हुकूमत ख़त्म करने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को पैदा करने का इरादा फरमाया ताकि ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी शुरू हो। अल्लाह ताला ने दुनिया को आबाद करने का इरादा किया तो इसने अपने इस इरादे का जिक्र फरिश्तों से किया और फरमाया कि मैं इस दुनिया में अपना नाइब खलीफा बनाना चाहता हूँ। इस पर फरिश्तों को बहुत हैरत हुई और उन्होंने अर्ज़ की, ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तेरी हम्द करते रहते हैं। तू ऐसे इंसान को पैदा करना चाहता है जो दुनिया में फितना फसाद और खूनरेज़ी फैलाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। ये सुनकर फरिश्तों ने खामोशी इख्तियार कर ली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी की एक मुट्ठी से पैदा फरमाया। इस मुट्ठी भर मिट्टी को तमाम ज़मीन से लिया गया। इस मिट्टी में हर किस्म के ज़रात शामिल थे। सफ़ेद रंग, स्याह रंग और दरमियानी रंग वाली मिट्टी ली गई। इस तरह कुछ मिट्टी नरम ज़मीन से ली गई और कुछ सख्त से। इस मिट्टी का गारा बनाकर इससे एक सूरत तैयार की गई। ये सूरत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की थी। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनके खाकी वजूद में अपनी रूह फूंक दी। इस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में ज़िंदगी आ गई और वो हरकत करने लगे। बस तुम ही समझ लो कि अल्लाह ताला ने मिट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वजूद बनाया और इसमें रूह दाखिल करके उसको गोश्त पोस्त का एक चलता फिरता इंसान बना दिया। अब खुदावंद करीम ने आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले इल्म सिखाया और कुछ चीज़ों के नाम बता दिए। फिर फरिश्तों से इन चीज़ों के नाम दरियाफ्त किए। फरिश्तों ने अर्ज़ की, हम इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानते जितना इल्म तूने हमको दे रखा है। लेकिन जब यही सवाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पूछे गए तो आपने दुरुस्त जवाब दिया। यूँ अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों पर बरतरी अता फरमाई। अब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि इस बंदा खाकी का आगे झुक जाओ और सब फरिश्ते फरमान खुदाबंदी के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम के आगे सजदे में झुक गए। मगर इब्लीस ने, जो दुनिया में शैतान के नाम से मशहूर है, सजदा करने से इनकार कर दिया। ये देखकर अल्लाह ताला ने उससे फरमाया, ऐ इब्लीस, तुझे इसको सजदा करने से किस चीज़ ने रोका है जिसे मैंने अपने दस्ते कुदरत से पैदा किया? क्या तुझे गरूर आ गया या तू था ही मगरूरों में से? इस पर इब्लीस कहने लगा, मैं इससे अफजल हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया है और आदम को मिट्टी से। इब्लीस को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आग से पैदा किया था लेकिन इसमें इसका अपना कोई कमाल नहीं था। इसके बावजूद वो गरूर करने लगा, अपने आप को अफजल समझने लगा और गुमराही में पड़ गया। यही गरूर और तकब्बुर इब्लीस को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी की तरफ ले गया और ज़िद व हठधर्मी की वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसको जन्नत से निकाल दिया, साथ ही इसे मलून भी करार दिया। शैतान ने अल्लाह ताला से मोहलत तलब करते हुए कहा, जिसके लिए तूने मेरी तमाम उम्र की इबादत को बर्बाद कर दिया है, मैं उसको और उसकी औलाद को हर तरीके से राह हिदायत से भटकाऊंगा और बहकाऊंगा। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, जाओ तुम जो जी चाहे करो। जो लोग तेरी पैरवी करेंगे मैं उनसे दोज़ख को भर दूंगा जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। लेकिन दुनिया में मेरे ऐसे बंदे भी होंगे जो तेरे फ़रेब में नहीं आएंगे और मेरी रस्सी को मजबूती से पकड़े रहेंगे। ऐसे लोग ही जन्नत के हकदार हैं जहां बेहतरीन नेमतें मौजूद हैं और जिसके नीचे नहरें बहती हैं। जब इब्लीस को मालूम हो गया कि इसे क़यामत तक मोहलत मिल गई है तो वह अकड़ कर बोला, ऐ अल्लाह, मैं तेरी इज्जत की कसम खाकर कहता हूँ, आदम की औलाद को ज़रूर बहकाऊंगा। उन्हें हर सिम से घेर कर गुनाहों की तरफ लाऊंगा। उनके जहनों में शकूक व शुबात के कांटे चुभूंगा। हराम चीज़ों को उनके सामने खूबसूरत बना के पेश करूंगा, यहाँ तक कि ये सब तेरी नाफरमानी करेंगे और तेरी नेमतों का इनकार करेंगे।
البتہ جو نیک ہوں گے، مخلص ہوں گے، عبادت گزار ہوں گے، تیرے نبیوں اور رسولوں سے محبت کرنے والے ہوں گے، انہیں میں گمراہ نہ کر سکوں گا۔ اس وقت سے ابلیس انسان کا دشمن ہے اور اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ کسی طرح انسان کو سیدھے راستے سے ہٹا دے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا علیہ السلام کو بھی پیدا فرمایا اور ان دونوں میاں بیوی کو حکم دیا کہ جنت میں جا کر رہو اور جو تمہارا جی چاہے کھاؤ پیو، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھنا، اس ایک درخت کے پاس نہ جانا جس کا پھل کھانے سے میں نے تمہیں منع کیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام بڑے سکھ، چین اور مزے سے جنت میں زندگی بسر کر رہے تھے۔ اس جنت میں جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس میں راحت ہی راحت ہے، یہاں کوئی دکھ اور تکلیف نہیں، اس کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ سیدنا آدم علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کی، ان کی زندگی آرام و سکون سے گزرنے لگی، وہ جنت کے پھل کھاتے، اس میں بہنے والی دودھ اور شہد کی نہروں سے فیض یاب ہوتے، جنت کی خوبصورت سیر گاہوں میں گھومتے پھرتے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے اور حمد و ثنا بیان کرتے اور اس کی عبادت کرتے اور اس درخت کے قریب بھی نہ جاتے جس کا پھل کھانے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں روکا تھا۔ شیطان کو بھی حضرت آدم علیہ السلام کی اس پر آسائش زندگی کا علم تھا، وہ اس پر دل ہی دل میں کڑتا رہتا، مارے غصے کے اس کا برا حال تھا، اس کے سینے پر سانپ لوٹنے لگے، بری طرح تل ملانے لگا، آخر اس سے رہا نہ گیا، اس نے یہ تہیہ کر لیا کہ ان کو جنت سے ضرور نکلوا کر دم لے گا، لیکن شیطان کا جنت میں داخلہ بند تھا۔ اس نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح جنت میں داخل ہو جائے لیکن کامیاب نہ ہوا، آخر اس نے سانپ کی منت سماجت کی کہ اسے اپنے منہ میں بٹھا کر جنت میں لے جائے۔ سانپ نے شیطان کی بات مان لی، اسے اپنے منہ میں بٹھا کر جنت میں لے گیا۔ اب شیطان حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آیا اور بھولی شکل بنا کر کہنے لگا، کیا میں تمہیں اس درخت کے بارے میں نہ بتاؤں جس کا پھل کھا کر تم ہمیشہ کے لیے اس جنت کے باسی بن جاؤ گے؟ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا، وہ پھل کون سے درخت کا ہے؟ شیطان نے اس درخت کی طرف اشارہ کیا جس کو ان کے لیے ممنوع قرار دیا گیا تھا۔ ابلیس کی بات سن کے حضرت آدم علیہ السلام نے کہا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اس درخت کا پھل نہ کھائیں، ہم اپنے رب کی نافرمانی نہیں کر سکتے۔ جب شیطان نے دیکھا کہ حضرت آدم علیہ السلام اس کی بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہیں تو اس نے ان دونوں کو پھسلاتے ہوئے کہا، تمہیں معلوم ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہیں اس درخت کا پھل کھانے سے کیوں منع کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے جواب دیا، ہمیں نہیں معلوم ایسا کیوں کیا گیا۔ ابلیس نے کہا، تمہیں تمہارے رب نے اس درخت کا پھل کھانے سے اس لیے منع کیا تھا کہ اس وقت تمہارا معدہ اس درخت کے پھل کو ہضم نہیں کر سکتا تھا، اب تو تمہیں جنت میں رہتے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا، اور اگر تم نے اس پھل کو کھا لیا تو تم ہمیشہ اس جنت میں رہو گے، کبھی بھی اس جنت سے نہیں نکالے جاؤ گے۔ سیدنا حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے اب بھی اس کی بات نہیں مانی، لیکن ابلیس بھی مسلسل کوشش کرتا رہا، آخر اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قسم کھا کر اپنی بات پر اصرار کیا۔ جب اس نے قسم کھائی تو حضرت حوا کو یقین ہو گیا کہ یہ سچ بول رہا ہے۔ انہوں نے بھی حضرت آدم علیہ السلام سے کہا، جب یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قسم کھا رہا تو جھوٹ تو نہیں بولے گا۔ یہ کہہ کر حضرت حوا علیہ السلام نے خود بھی اس درخت کا پھل کھا لیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو بھی کھلا دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان دونوں کو ایک خاص وجہ سے اس درخت کا پھل کھانے سے منع فرمایا تھا۔ جب تک وہ دونوں اس درخت سے دور رہے اور اس درخت کے پھل کو نہیں کھایا، آرام و سکون سے زندگی بسر کرتے رہے۔ جنت میں ان کے لیے آرام ہی آرام تھا، آسائشیں ہی آسائشیں تھیں۔ بھوک کیا چیز ہے، پیاس کسے کہتے ہیں، سردی کیا ہوتی ہے، گرمی کسے کہتے ہیں، ڈر کیا ہوتا ہے، غصہ کسے کہتے ہیں، شرمندگی کس چیز کا نام ہے، وہ دونوں ان چیزوں سے واقف ہی نہ تھے۔ لیکن جو ہی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اس درخت کا پھل کھایا، جنت کا لباس ان سے چھین لیا گیا۔ اس پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام سخت پشیمان ہوئے اور جنت کے پتوں سے خود کو ڈھانپنے لگے۔ اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے فرمایا، کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت کے قریب جانے سے نہ روکا تھا اور یہ نہ کہا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلا دشمن ہے؟ دونوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور گڑگڑاتے ہوئے عاجزی ان کے ساری سے عرض کیا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنے جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم واقعی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اب آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو اپنی غلطی اور گناہ کا احساس ہوا، وہ اپنے اس فعل پر بہت شرمندہ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب تم جنت سے نکل جاؤ اور زمین پر جا کر رہو، تمہیں ایک مقررہ وقت تک کے لیے بھیجا جاتا ہے، اس کے بعد پھر لوٹائے جاؤ گے۔
اب حضرت آدم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ اس زمین پر اللہ کا ایک گھر بنائے۔ چنانچہ آدم علیہ السلام نے خدا کے حکم کے مطابق خانہ کعبہ کی بنیاد رکھی۔ یہ وہی خانہ کعبہ ہے جہاں ہر سال لاکھوں مسلمان حج کے لیے جاتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام پہلا انسانی جوڑا تھا جو دنیا میں داخل کیے گئے اور دنیا کی آبادی کا باعث بنے، اور ان کی اولاد خوب پھلی پھولی۔ چونکہ حضرت آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے، اس لیے انہیں ابو البشر بھی کہا جاتا ہے، یعنی انسانوں کے باپ۔